अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हिंदुस्तान में लगातार मुसलमानों के तय हालात ख़राब होते जा रहे हैं। इस्लामोफोबिया का सिलसिला बढ़ता जा रहा है। मुसलमानों पर हमला कम होने का नाम नहीं ले रहा है। मुसलमानों की मॉब लिंचिंग बढ़ती जा रही है। अब तो मस्जिदों और मदरसों पर भी हमलों का सिलसिला शुरू हो गया है। नमाज पढ़ने से रोका जा रहा है। इसी साल के रमज़ान में कई जगह पर तरावी पढ़ने से मुसलमानों को रोका गया और इस तरह के दसियों वाक़यात लगातार सामने आ रहे हैं। भगवा लव टेरर का मसला बढ़ता जा रहा है। मुसलमान लड़कियों को मोहब्बत के जाल में फंसाकर उनकी ज़िंदगी बर्बाद की जा रही है। तारीख़ की किताबों से मुसलमानों के नामो निशान को मिटाया जा रहा है। ऐसी तमाम ख़बरें जब हम आपको बताते हैं तो आप कमेंट में आकर पूछते हैं कि इस तरह की ख़बरें बताने का क्या फ़ायदा है। हल बताइए, सोल्यूशन बताइए कि कैसे इनका मुकाबला किया जाए, कैसे इनको रोका जाए और कैसे उम्मत मुसलमा हिंदुस्तान में अमन, सुकून और चैन की सांस ले सके। यकीनन इन सब चीज़ों का हल है, सोल्यूशन है और मैं अक्सर इसके जवाब में कहता हूँ कि हमारा काम है ख़बर बताना, हल तलाशना, इसकी ज़िम्मेदारियाँ तय करना और उम्मत मुसलमा को इन तमाम परेशानियों से निजात दिलाना सरकार की ज़िम्मेदारी है, इंतज़ामिया की ज़िम्मेदारी है और सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी है हमारे मिली कायदीन की, रहनुमाओं की। और अल्हम्दुलिल्लाह जब मुश्किल हालात आते हैं तो हमारे पास कुछ ऐसे कायदीन हैं जो सामने आते हैं, उम्मत की रहनुमाई करते हैं और हालिया दिनों में भी कुछ लोग सामने आकर के उम्मत मुसलिमा के मसाइल हल करने की जिद्दोजहद कर रहे हैं। आगे हम बताएंगे कि हमारे कौन ऐसे कायदीन और रहनुमा हैं जो उम्मत मुसलिमा के तय पेश आमदा मसाइल को लेकर के फ़िक्रमंद है, बेचैन है और वो इसको हल करने की कोशिश कर रहे हैं। लेकिन उससे पहले हम आपको ये बता देते हैं कि जिस तरह के हालात हैं, नफ़रत बढ़ती जा रही है, क्राइम का सिलसिला बढ़ता जा रहा है, मॉब लिंचिंग बढ़ती जा रही है। कहीं भी किसी भी मुसलमान को गिरफ्तार किया जाता है, चंद बजरंग दल के गुंडे पकड़ते हैं और कहते हैं जय श्री राम के नारे बोलो और जब वो इनकार करता है तो उसकी पिटाई कर दी जाती है या उसको किसी दरख्त से लटका दिया जाता है। ऐसे में इन तमाम के ख़िलाफ़ लड़ाई लड़ने का वाहिद हल है सड़कों पर निकलना, एहतजाज करना, प्रोटेस्ट करना। अपने शाहीन बाग का प्रोटेस्ट देखा था जो सीए और एनआरसी के ख़िलाफ़ था, एक मौसर प्रोटेस्ट हुआ था। प्रोटेस्ट की दो शक्ल हैं, एक सड़कों पर उतर कर प्रोटेस्ट करना, एहतजाज करना, रोड जाम करना और प्रोटेस्ट का दूसरा तरीक़ा है ऑनलाइन करना, यानी हज़ारों लाखों की तादाद में सिग्नेचर करना, सदर जमहूरिया को भेजना, आलमी दुनिया तक मैसेज पहुँचाना, इंटरनेशनल मीडिया तक मैसेज पहुँचाना कि हिंदुस्तान के मुसलमानों के साथ ये हालात हो रहे हैं। और ये जो ऑनलाइन का तरीक़ा है इसमें आपको कोई डिस्टर्बेंस नहीं होगा, कोई परेशानी नहीं होगी, किसी तरह की दिक्कत नहीं होगी। आप घर बैठे बैठे एक फॉर्म पर सिग्नेचर कर सकते हैं और इस तरह आपका मैसेज दुनिया तक पहुँचेगा, आपका एहतजाज दुनिया तक पहुँचेगा और मीडिया की तवज्जो मिलेगी और सच सामने आएगा कि मुसलमानों के साथ इस तरह के मसाइल हैं और मुसलमानों में इसको लेकर के बेचैनी है, वो एहतजाज कर रहे हैं। इसी को ऑनलाइन एहतजाज करते हैं। मारूफ दानिश्वर रहनुमा और राज्यसभा के साबिक एमपी मोहम्मद अदीब साहब ने इन दिनों एक ऐसी ही कोशिश की है। उन्होंने एक ऑनलाइन फॉर्म जारी किया है जिस पर वो चाहते हैं कि कम से कम 1 लाख लोग दस्तखत करें और उस फॉर्म पर उन्होंने तफसील बताई है कि क्यों हम यहाँ पर आपका दस्तखत चाहते हैं। दस्तखत इसलिए कि बिहार में मदरसा को जलाया गया, 100 साल से ज़्यादा पुरानी लाइब्रेरी को जलाई गई, मस्जिदों में नमाज़ पढ़ने पर पाबंदी लगाई जा रही है, मस्जिदों पर जाके भगवा झंडा लगा दिया जाता है, घरों में नमाज़ पढ़ने से रोका जा रहा है, मॉब लिंचिंग की जा रही है, मुसलमान बच्चों का ज़बरदस्ती मज़हब तब्दील किया जा रहा है, मोहब्बत के जाल में फंसाकर उनकी ज़िंदगी बर्बाद की जा रही है। इसलिए वो चाहते हैं कि आप कम से कम 1 लाख सिग्नेचर करें इस फॉर्म पर और जब 1 लाख सिग्नेचर मुकम्मल हो जाएगा तो मोहम्मद अदीब साहब एक डेलीगेशन के साथ, एक वफद के साथ हिंदुस्तान की राष्ट्रपति यानी सदर जमहूरिया से मुलाकात करेंगे, उनको मेमोरेंडम देंगे और सदारती महल के सामने वो यानी प्रेसिडेंट हाउस के सामने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे और बताएंगे मुसलमानों के इश्यूज़ क्या हैं, मुसलमानों के मसाइल क्या हैं, किस तरह पूरे देश में मुसलमानों को परेशानियों का सामना है और सरकार इस पर तवज्जो नहीं दे रही है, सरकार इनकी मसाइल पर तवज्जो नहीं दे रही है, सरकार बातें नहीं मान रही है, जिसकी वजह से प्रशासन हर जगह मुसलमानों के ख़िलाफ़ डिस्क्रिमिनेशन बढ़ता जा रहा है, हालात ख़राब होते जा रहे हैं। तो उसका एक अच्छा असर होगा। इसलिए मोहम्मद अदीब साहब ने हिंदुस्तान भर के मुसलमानों से अपील की है कि इस ऑनलाइन एहतजाज में आप उनका साथ दीजिए, उनका ताउन कीजिए। आप भी इस फॉर्म को भर सकते हैं, इस एहतजाज का हिस्सा बन सकते हैं। इसी वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक मौजूद है, उस पर आप क्लिक करेंगे तो आपको अपना नाम,
ای میل، فون نمبر، اس طرح کی بیسک چیزیں ڈالنی ہیں. سائن اپ پر کلک کر دیں گے، آپ کا فارم فل اپ ہو جائے گا اور آپ اس احتجاج کا حصہ بن جائیں گے، اور اس طریقے سے آپ کے جاننے والے بھی اس احتجاج کا حصہ بنیں گے. اور زیادہ نہیں، ان کی کوشش ہے کہ اگر صرف 1 لاکھ لوگوں کا سگنیچر ہو جاتا ہے تو ایک ویلیویبل پوائنٹ ہوگا صدر جمہوریہ کے پاس بات رکھنے کا کہ دیکھیے اتنے لوگ پریشان ہیں، اور انہوں نے ذمہ داری کے ساتھ اپنا نام پیش کیا ہے کہ ہم سرکار سے انصاف چاہتے ہیں، ہم اپنے اوپر ہونے والے ظلم اور اتیاچار کے خلاف مسئلے کا حل چاہتے ہیں، ہماری مدد کی جائے، ہمیں انصاف دیا جائے، مساوات دیا جائے، برابری کی زندگی جینے کا حق دیا جائے، اسلام فوبیا پر پابندی لگائی جائے. ٹی وی چینل جو دن رات مسلمانوں کے خلاف زہر پھیلاتے ہیں، نفرت انگیزی کرتے ہیں، اس سے چھٹکارا ملے. آپ یہاں پر ٹھہر کر کے محمد ادیب صاحب کا یہ میسج بھی سنیے جو انہوں نے جاری کیا ہے. ساتھیوں، آج سے کچھ دن پہلے ملک کے حالات اور بالخصوص مسلمانوں پہ جو مظالم ہو رہے ہیں، اس کو کیسے نپٹا جائے. بہت سے لوگ بھاگوت سے بھی مل کے آپ مل آئے، بہت سے لوگ ہوم منسٹر سے بھی مل آئے. نتیجہ آپ کے سامنے رہا. اس وقت IMCR ایک تنظیم، انڈین مسلم فار سول رائٹس، نے یہ فیصلہ کیا کہ ہم نے سب کو آزما لیا ہے، اب ہندوستان کے صدر کو ان سے ملا جائے اور ان سے پوچھا جائے کہ یہ مظالم کب تک ہوں گے، کیونکہ اب تو عدالت کا مسئلہ بھی ختم ہو گیا، اب تو قاتل خود ہی منصف ہے. آپ نے دیکھا کہ چند دن پہلے ایک معصوم بچے کو انکاؤنٹر کر کے مارا گیا، اور 2 دن کے بعد دو بھائیوں کو یقینی طور پر ان کے اوپر کرمنل کیسز تھے، ڈان بھی کہا جاتا ہے، لیکن جس انداز سے ان کو گھیر کے مروایا گیا، ایسی شکل پیدا ہو گئی ہے کہ اب عام انسان، بالخصوص مسلمان، یہ اس ملک میں کیسے فیصلہ ان کا ہوگا. عدالتیں خاموش ہیں. UP پولیس جو ہے اس کا یہ عالم ہے کہ نہ دامن پہ کوئی چھیٹ، نہ خنجر پہ کوئی داغ. تم قتل کرے ہو یا کرامات کرے ہو. حقیقت میں یہ کرامات کر رہے ہیں. تو یہ فیصلہ ہوا کہ ہم لوگ پریزیڈنٹ آف انڈیا کے پاس کم سے کم 1 لاکھ لوگوں کی سگنیچر کر کے جائیں اور صدر جمہوریہ سے یہ پوچھیں کہ آپ اس ملک کی محافظ ہیں، یہاں کے کانسٹیٹیوشن کی، یہاں کے آئین کی، آپ کا کیا رول ہوگا. جمہوریت میں ہم یہی کر سکتے ہیں. میں اپنے بھائیوں سے، چاہے وہ مسلمان ہوں، ہندو ہوں، دلت ہوں، بیکورڈ ہوں، کسی بھی، اگر وہ ان کے سینے میں دل ہے اور اگر وہ مظالم کے خلاف جمہوریت میں آواز اٹھانا چاہتے ہیں، تو جو ایک ایپ آپ اس کے بعد دیکھیں گے وہ آپ کے سامنے آئے گا. جب آپ کو کھولیں گے تو اس میں ایک لال پٹی آئے گی جس پہ لکھا ہوگا سائن. اس کو آپ دبائیں گے تو آپ سے پوچھے گا وہ آپ کا نام کیا ہے. اپنا نام آپ اس میں لکھ لیں تو وہ رجسٹرڈ ہو جائے گا. ہم نے اگر 1 لاکھ لوگوں سے زیادہ کے سگنیچر کرا دیے، یہ بہت بڑی تعداد نہیں ہے، لیکن کچھ ہماری کاہلی، کچھ ہماری ناسمجھی اور کچھ ہماری بے حسی، اس وجہ سے ہم لوگوں نے صرف 1 لاکھ کا ٹارگیٹ رکھا ہے. میری گزارش ہے کہ آپ حضرات اس پہ سگنیچر کریں، اور جیسے ہی 1 لاکھ ہو جائیں گے، ہم ہندوستان کے چند چنندہ مسلمانوں کو لے کر صدر جمہوریہ کے پاس جائیں گے اور ان سے کہیں گے کہ آپ کو انٹروین کرنا پڑے گا، کیونکہ جو کچھ ہو رہا ہے یا تو عدالتیں اس کا سنجان لیں، اور وہی سگنیچر لے کر ہم چیف جسٹس کے پاس بھی جائیں گے کہ آپ کو سنجان لینا چاہیے. اگر آپ نہیں لیں گے اور ہندوستان کی بربادی کی جب تاریخ لکھی جائے گی تو کہیں ایسا نہ ہو کہ آپ کے نام بھی سر فہرست ہو
کہ اس ملک کا صدر بھی خاموش رہا، اس ملک کی عدلیہ بھی خاموش رہی، اس سے پہلے کہ آپ بدنام ہوں، آپ ایکشن لیں۔ لیکن ہماری طرف سے، ہم لوگوں کی طرف سے ریپرزنٹیشن ہونا چاہیے۔ آج کے دور میں ہم لوگ تو اپنے زمانے میں دیکھتے تھے کہ لوگ سڑکوں پہ نکل آتے تھے، دنیا میں یہ دستور ہے، لیکن یہ ملک جو یہ کہتا ہے کہ ہم جمہوری ملک ہیں، یہ تاناشاہ ملک ہے، یہاں پر ایک یہی طریقہ اپنایا جا سکتا ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ اس ایپ کو سائن کریں، اور جب 1 لاکھ سے اوپر ہو جائے تو ہم لوگ پریزیڈنٹ آف انڈیا اور چیف جسٹس آف انڈیا کے پاس جائیں۔ میری گزارش ہے کہ اس کو غور سے دیکھیے، ایپ اگر آپ کی سمجھ میں نہ آئے تو لوگوں سے سمجھ لیجئے، ہو سکتا ہے کہ آپ اس چیز کو نہ سمجھ پائیں، لیکن بہت آسان طریقہ ہے، اور اگر آپ کو کسی سے مدد لینی ہو تو مدد بھی لیجئے، بچوں سے سمجھ لیجئے، یہ اتنا تو کریے کم سے کم، یہ تو احساس ہو کبھی آپ زندہ ہیں، مرے نہیں ہیں۔ یہ مرے ہوئے قوم جو اب حیثیت ہم نے بنا لی ہے، یہ اسی کا نتیجہ ہے کہ ہر دوسرے دن کوئی نہ کوئی سانحہ ہوتا ہے۔ بہت بہت شکریہ۔ تو آپ نے سنا محمد ادیب صاحب کو، بات وہی جو میں نے آپ سے شروع میں کہی ہے کہ آپ اس آن لائن احتجاج کا حصہ بنیے۔ لوگ ملاقات کرتے ہیں، گفتگو کرتے ہیں، لیٹر لکھتے ہیں، اخبارات میں بیان جاری کرتے ہیں، ٹی وی چینلوں پر آ کر کے بولتے ہیں کہ سرکار ہمارے اوپر ظلم کر رہی ہے، ہمارے ساتھ ناانصافی ہو رہا ہے، لیکن وہ مسئلے کا حل نہیں ہے، اس سے سرکار کے کانوں پر جون نہیں رینگنے والی ہے۔ عملی قدم اٹھانا پڑے گا، سڑکوں پر اتر کر کے احتجاج کرنا پڑے گا، تبھی آپ کی بات مؤثر ہوگی۔ اور اگر آپ سڑکوں پر فی الحال اترنے کے لیے تیار نہیں ہے تو کم از کم احتجاج کا دوسرا ایک اہم درجہ یہ ہے کہ آپ آن لائن احتجاج کا حصہ بنیے اور اس فارم پر دستخط کیجئے۔ امید ہے آپ کو میری یہ بات سمجھ میں آئی ہوگی، آپ اس احتجاج کا حصہ بنیں گے، اپنے دوستوں سے بھی اس ویڈیو کو شیئر کریں گے اور زیادہ سے زیادہ لوگوں تک محمد ادیب صاحب کا یہ میسج پہنچائیں گے۔ اس ریکویسٹ کے علاوہ آپ سے یہ بھی درخواست ہے کہ میڈیا کو اپنی طاقت بنائیے، میڈیا کے میدان میں اپنی نمائندگی کو مضبوط کیجئے، اور ملت ٹائمز آپ کی آواز ہے، ملت ٹائمز کو فائنینشلی سپورٹ کیجئے۔ ڈسکرپشن میں لنک اور اکاؤنٹ کی تفصیل موجود ہے۔